اکثر همم یه چیزی اپ لوگ دیوالی ہیپی دیوالی سر ہیپی دیوالی ہیپی دیوالی میم ہاؤ ار یو کیسے ہو آپ سب اچھے میم آپ کو دیوالی کیسے اچھی فیملی کے ساتھ تھے یہ کوئنسیڈنس ہے یہ بھی آج اس بھی آج میں بھی آ رہا بہت صحیح ہے روشن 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 سوری نہیں بڑا آئی لو اکشے کمار so much.